अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बअलिहा व बनीहा व सिरिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअदद मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सय्यमा बक़ियतुल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। करबलाए मौला अल्लाह तबारक व तआला की वो मुक़द्दस धरती है जिस पे आने के लिए हर शख्स तड़पता है। यहाँ पे आके दिल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास रह जाता है। जाने के बाद इंसान की हमेशा ख्वाहिश रहती है कि बार बार यहाँ पर आना नसीब हो। खुदावंद मुताल जो मोमिनीन, जो मुस्लिमीन, जो इंसान चाहते हैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का कुर्ब नसीब हो, बार बार आना नसीब हो। मौला की बारगाह में मौजूद हैं, आप सब के लिए दुआ गो हैं। खुदावंद मुताल आप सबको मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बारगाह में आकर अजर रिसालत की अदायगी का शरफ़ अता फ़रमाए। पीर का दिन इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम, इमाम हुसैन सैयदुश शुहदा अलैहिस्सलाम का दिन, इन दोनों आइम्मा ताहिरीन अलैहिस्सलाम की मेहमान नवाजी में रहे। आज के दिन 4 जमादुल ऊला 1447 हिजरी क़मरी है। करबलाए मौला के मुताबिक 27 नवंबर अक्टूबर 2025 ईस्वी है और हम अपने प्रोग्राम की किस नंबर 1919 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, एक और दिन ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए नसीब हुआ। आज की शब करबलाए मौला में इराक़ में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की प्यारी बहन मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की वो बेटी जो बाप की ज़ीनत हैं और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो नवासी जिन्होंने दीन इस्लाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के प्रोग्राम को, मिशन को आगे बढ़ाया, उनकी आमद की शब है। आप सब की खिदमत में मुबारकबादी पेश करता हूँ और हम सब मिलकर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बारगाह में, मौला अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम की बारगाह में मुबारकबाद पेश करते हैं और इन दोनों मासूमीन अलैहिमुस्सलाम की बारगाह से तवस्सुल करके अपने वक्त के इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम की बारगाह में मुबारकबाद पेश करते हैं और ईदी के तौर पर हम उनसे यही मांगेंगे अपना दीदार नसीब करा दें। आइए, हमारे साथ मौजूद हैं मौला की बारगाह में ज़ाकिर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम मरहूम हाफिज़ मोहम्मद अली साहब के फ़र्जंद, उनकी सीरत पर अमल करते हुए अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के ज़ाकिर हैं। ख़ज़ीनतुल क़साइद का लक़ब पा गए हैं, शहबाज़े पाकिस्तान भी कहा जाता है। अज़हर अब्बास बलोच साहब शामटिया पाकिस्तान से हमारे दरमियान मौजूद हैं और उनके साथ मौजूद हैं शेख यूसुफ़ हारून लैया पाकिस्तान से। सबसे पहले हम खिदमत में पहुँचेंगे ज़ाकिर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम अज़हर अब्बास बलोच साहब की। अस्सलामु अलैकुम। या अली मदद, मौला अली मदद। बीबी पाक की आमद आपको बहुत बहुत मुबारक हो। आपको भी और तमाम सुनने वाले सामीन को भी बहुत बहुत मुबारक। मौला आपको सलामत रखें और ये ज़िक्र का सिलसिला जो आपके ख़ानदान में जारी व सारी है हमेशा आपकी नस्लों में जारी व सारी रहे और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की रज़ा आपके शामिल हाल रहे। मौला आप पर रहमत बरकत नादिल फरमाए। जी तो चाहता है कि मैं आपके बाबा के किस्से सुनूं, आपके किस्से सुनूं, कैसे ज़ाकिर बने, आपके वालिद साहब ने कहाँ कहाँ खिदमत की। थोड़ा कुछ अपने वालिद साहब से मुतालिक 2 जुमले बयान कीजिएगा ताकि मोमिनीन जान लें कि आप किस अज़ीम बुज़ुर्ग ज़ाकिर की नस्ल से हैं। बिस्मिल्लाह। जी, हाफिज़ मोहम्मद अली ख़ान काफ़ी दीनी तालीम पढ़े हुए थे, मसलन फाजिल थे उस टाइम के माशाअल्लाह। तो इब्तदाई तालीम उन्होंने डेरा इस्माइल ख़ान की जगह एक करीब है, मदरसा है जाड़ा, वहाँ उन्होंने पढ़ा। फिर जलालपुर निंगियाना है, वहाँ मदरसा है नंगियाना साहबान ने मेरे ख्याल में 5 मुरब्बे ज़मीन हिदिया की थी मदरसे को। उधर कुछ अरसा पैदल सफ़र सरगोदा तक, हमारे घर से ज़िला लैया से सरगोदा। फिर कुछ अरसा अलीपुर घलवा, एक बुज़ुर्ग आलिम थे मौलाना यार शाह साहब, उनके यहाँ। बाद में मजालिस गुरबत का ज़माना था तो ये ट्रांसपोर्ट नहीं थी, पैदल सफ़र, कहीं कुछ मिल जाता तो मिल जाता, वरना कई कई किलोमीटर पैदल, किलोमीटर तो नहीं थे, मील थे। तो फिर बादशाह ने करम नवाजी कर दी वाली करबला ने। तो फिर एक दिन बनते बनते वो दुनिया के
بہت بڑے ناموں میں سے ایک نام حافظ محمد علی خان، سبحان اللہ، تو سبحان اللہ، بادشاہوں کی لجپالی، مولا کے زوار تھے، اور ایک بہت بڑا کارنامہ جو میں آپ کو کربلا میں بتانا چاہتا ہوں، جو صدیوں تک یاد رہنے والی بات ہے۔ ہم ایک بیسیکلی دیہات کے لوگ ہیں، دریائے سندھ کا ساحلی علاقہ ہے، وہاں پرانے زمانے میں سرداری نظام تھا۔ وہ سردار ہمارے بزرگوں کے سروں پہ ہاتھ پھیر کے اپنی اپنی مرضی کی کام کرواتے تھے، چوری چکاری یہ وہ۔ ایک حافظ محمد علی خان تھا جس نے پورے خاندان سے توبہ طیب کرائی۔ اب الحمد میں کربلا میں بیٹھ کے یہ بہت ہی مقصد وثوق کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ اب الحمدللہ ہماری جو پوری بستی ہے، برادری ہے، وہ امام حسین کے زواروں کے نام سے مشہور ہے۔ تقریباً 98% مولا کے زوار ہیں، سبحان اللہ، سبحان کئی دفعہ کے۔ اور ایک 1900 میرے خیال میں 86 میں میرا بچپن تھا، گورنر تھے ایک میرے خیال میں ملتان کے تھے، اس کا نام مجھے ابھی یاد نہیں، تو دربار ایک ہے وہاں، شیر شاہ اس کے متولی تھے، میاں احسن علمدار شاہ صاحب کے بیٹے، وہ گورنر صاحب کے داماد تھے۔ تو 1988 میں بلکہ 86-85 میں دیہات میں انہوں نے ایک ہائی سکول بنوایا، جہاں کوئی پڑھائی کا کنسپٹ بھی نہیں تھا، چوری چکاری، مقصد کھیتی باڑی۔ تو الحمدللہ وہاں کئی میلوں چل کر بچے تعلیم حاصل کرتے۔ الحمدللہ اب کئی ریٹائر ہو گئے، کئی ابھی اب اعلیٰ عہدوں پہ نافذ ہیں۔ ماشاءاللہ، مولا آپ کے بزرگ کے اوپر رحمتیں برکتیں نادل فرمائے۔ میری ماں کے لیے بھی قبلہ دعا فرمانا، آپ کی والدہ گرامی قدر کے بھی درجات حسنہ بلند فرمائے، اور یقیناً آپ ان کے بیٹے ہیں، ذکر کرتے ہیں اولاد کے ثواب میں والدین حصے دار ہوتے ہیں۔ خداوند متعال ان کو کروٹ جنت نصیب فرمائے۔ مولا کی بارگاہ میں موجود شب آمد بی بی سیدہ ثانیہ زہرا سلام اللہ علیہ چاہوں گا مولا کی بارگاہ میں جشن کا قصیدہ ہدیہ کیجیے۔ بسم اللہ، قصیدہ سناؤں؟ بسم اللہ، بسم اللہ۔ میں مجال تابدار سر آپ کے بھی اور سننے والے سامعین مولا کے عزاداروں کے بھی۔ نیا ایک کلام ہے، قصیدے کی زمین تو پہلے کی ہے، تو بالکل نیا کلام ہے بادشاہ حسین کی طرف مخاطب۔ ماشاءاللہ، تو پہلے 2 لائنوں میں میرا تعارف ہے میں کون ہوں، اس کے بعد سرکار کی شان میں دو شعر۔ بسم اللہ، عنایت۔ ثنا خان ہوں میں شہ کربلا کا، یہ ان کے کرم کی ہوئی انتہا ہے۔ کیا کہنے جناب، کیا کہنے، بہت پرمعنی لفظ ہے۔ مقصد ہے میرے کیا اوقات ہے، یہ بادشاہ کی لجپالی کی حد ہے۔ ثنا خان ہوں میں شاہ کربلا کا، یہ ان کے کرم کی ہوئی انتہا ہے۔ میری اس زمانے میں اوقات کیا ہے، میں کچھ بھی نہیں ہوں، یہ ان کی عطا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا کہنے جناب، کیا کہنے۔ میری اس زمانے میں اوقات کیا ہے، میں کچھ بھی نہیں ہوں، یہ ان کی عطا ہے۔ پاکستان میں تو ہم پڑھتے ہیں یہ ان کی عطا ہے، ابھی تو بادشاہ کی سامنے مزار ان کی عطا۔ مولا حسین بادشاہ کتنے کریم ہیں، کتنے بڑے لجپال ہیں، سرکار کی شان میں شعر۔ تو راہب کو بیٹے، تو فطرس کو پردے، گناہگار حر کو تو جنت میں گھر دے۔ کیا کہنے جناب، کیا کہنے جناب، سبحان اللہ۔ تو راہب کو بیٹے، تو فطرس کو پردے،
गुनाहगार हुर को तो जन्नत में घर दे, नबी बन के साइल तेरे दर पे आए, तेरा दर असल में ही दारुल शिफा है। वाह वाह वाह, क्या कहने जनाब, क्या कहने जनाब, कमाल है जनाब, वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, वाह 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 वाह। नबी बन के साइल तेरे दर पे आए, तेरा दर असल में ही दारुल शिफा है। क्या कहने जनाब। किबला मेरे अकीदे का जो एंड शेर है, मेरी क्या औकात, गुनाहगार इंसान हूँ, करीम करबला की शान शेर है जी। केड़ा बड़ा लजपाल है दोष नबी को मुसल्ला बनाया, है करबो बला को मुअल्ला बनाया। अली अली, वाह वाह वाह, क्या कहने जनाब, क्या कहने जनाब, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, वाह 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 वाह। है दोष नबी को मुसल्ला बनाया, है करब बला को मुअल्ला बनाया। क्या कहने जनाब। जो एहसान दीने खुदा पे किया है, बना जिक्र तेरा ही जिक्र खुदा है। क्या कहने जनाब, क्या कहने जनाब, ये मेरा अकीदा है, ये मेरा अकीदा है। वाह वाह वाह, बिस्मिल्लाह से, सुभान अल्लाह, वाह वाह वाह, माशाअल्लाह। जो एहसान दीन खुदा पे किया है, बना जिक्र तेरा ही जिक्र खुदा है। क्या कहने जनाब। एक किबला दो शेर शान हुसैन, आखिरी शेर दुआ है 12वें शहनशाह की। क्या कहने, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह, हक है जनाब। अज़र की दुआ है वो दिन जल्दी आए, आलम बरवा के घर घर लगाए। विलाए अली की नमाजें अदा हूँ, हो विरदे जुबा पर हदीस किसा है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, क्या कहने जनाब। मौला आपको सलाम रखे, सदा आबाद रहे, सदा जिक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम फरमाते रहे। दरमियान में थोड़ा सा हम भाई को भी वक्त देते हैं, ये आपके साथ आए हैं, आपके चाहने वाले भी हैं और यकीनन मौला की बारगाह में आए हैं। इनसे पूछते हैं जनाब शेख यूसुफ हारून लैया पाकिस्तान से, अस्सलाम वालेकुम या अली मदद। जी वालेकुम अस्सलाम मौला अली मदद। कैसा लग रहा है करबला में आकर। लफ्ज़ों में बयान नहीं किया जा सकता। जब पहली दफ़ा करबला की ज़मीन देखी, जो यहाँ पर रूहानियत पाई, वो मैं लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकता। अल्हम्दुलिल्लाह मौला हुसैन बादशाह का करम है, मैं दूसरे साल में 7वीं दफ़ा यहाँ पर आया हूँ। सुभान अल्लाह, ये सब करम हुसैन का है, मुझ गुनाहगार की कोई औकात नहीं है। सुभान अल्लाह, यकीनन वो अता करते हैं। बेशक। करबला में आकर आपने क्या पाया। करबला में आकर बहुत सुकून पाया, बहुत मोहब्बत पाई, बहुत अपनायत पाई। अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने वालिद साहब को भी साथ लेके आया हूँ, अपनी फैमिली को भी साथ लेके आया हूँ, अपनी आंटी को भी साथ लेके आया हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अर्ज़ की है कि मैं लफ्ज़ में बयान ही नहीं कर सकता कि यहाँ मुझे कितना सुकून मिलता है। मैं जब यहाँ से जाता हूँ तो मेरा दिल करता है कि मैं फिर बार बार आऊँ यहाँ पर। कोई ऐसा सबब बन जाए कि कोई भी आ रहा होता है, मैं उसको कहता हूँ कि मेरी टिकट आप साथ करवा दिया करें, मैंने करबला साथ जाना है। मौला आपको करबला में ही घर अता फरमाए और यहाँ पे बार बार आने का शरफ अता फरमाए। यकीनन आपके देखने वाले भी आपको देख रहे होंगे और बाद में भी ज़ाहिरी बात है यूट्यूब फेसबुक पर अपलोड होता है, लाइव जो देख रहे हैं वो तो देख ही रहे हैं। बिल्कुल हुज़ूर। तो वो जो दोस्तान आपको देख रहे हैं, अगर आप कोई करबला से मुतालिक कोई बात उन्हें कहना चाहें क्या कहेंगे।
جی میں کربلا کے متعلق یہ کہنا چاہوں گا کہ ایک دفعہ آپ ضرور کوشش کریں کہ کربلا کی آپ زیارت کر لیں. ایک دفعہ جب آپ آئیں گے مولا حسین کی بارگاہ میں آ کر سلام پیش کریں گے, پھر آپ کا دل کرے گا کہ آپ بار بار آئیں. تو میرے جتنے بھی دوست ہیں, میرے جتنے بھی بھائی ہیں, میں نے مولا کی بارگاہ میں دل سے دعا کی ہے کہ مولا جیسے میں آیا ہوں, جو میرے اچھے دوست ہیں, جو میرے ساتھ محبت کرتے ہیں, ان کو بھی آپ بلائیں, ان کو بھی آپ بلائیں, وہ بھی آ کے آپ کا روزہ دیکھیں, آپ کو سلام پیش کریں. اور یہ تو سردار ہیں جی, ہم نوکر ہیں, ہمیں اپنے خادموں میں, نوکروں میں تھوڑی سی جگہ مل جائے. مولا حسین بادشاہ ہماری حاضری قبول فرمائے. اللہ تعالی ہمیں باادب حاضری دینا نصیب فرمائے. جو بھی حاضری ہو باادب حاضری ہو. مرتے دم تک میری دعا ہے کہ اللہ تعالی مجھے مرتے دم تک یہاں آنا نصیب کرے, اور حاضری جو میری ہو وہ باادب حاضری ہو. باادب حاضری ہوگی تو سب کچھ ہوگا. اس میں ریاکاری نہ ہو, اس میں حسد نہ ہو, دکھاوا نہ ہو. وہ اس زیارت کا, اس محبت کا مزہ بھی آتا ہے, وہ دل میں سکون بھی بندے کو محسوس ہوتا ہے. حضور جب میں ایک دفعہ آیا ہوں تو میں ایک ہی سال میں 5 دفعہ پھر بار بار آیا ہوں. اربعین پہ آیا ہوں, پھر اس کے بعد اربعین پہ میری ٹکٹ نہیں لگ رہی تھی. میں 2 دن اتنی محنت کی, اتنی مشقت کی کہ میری ٹکٹیں کینسل ہو گئی. سلار ہمارے ساتھ دھوکہ کر گیا. ہم اسلام آباد سے لیا واپس آ گئے. میرے ساتھ دوست تھے, بھائی تھے. میں نے کہا میں نے گھر نہیں جانا, میں نے نیت کی ہے اربعین کی, تو میں نے اربعین پر جانا ہے. میں نے لیا سے گاڑی واپس موڑی, پھر اسلام آباد کے لیے. پھر مولا سے دعا کی, روتے رہے ہم, مولا ہمیں کسی طریقے اربعین پہ بلا لیں آپ. پھر مولا نے کرم کیا, ہم اربعین پہ پہنچ گئے الحمدللہ. یہ سب سائیوں کا کرم ہے. مجھ گناہ گار کی کوئی اوقات نہیں, میری کوئی حیثیت نہیں, بس ان کا کرم ہی ہوتا رہے. اللہ تعالی ہماری حاضری, ہماری عبادات قبول فرمائے. الہی مولا آپ کو سلامت رکھے, سدا آباد رہیں. اب خدمت پہ پہنچے ہیں جناب شہباز پاکستان اظہر عباس بلوچ صاحب. میں چاہوں گا آخر پروگرام میں بی بی سے متعلقہ کچھ. بسم اللہ. جی بی بی سیدہ سلام اللہ علیہ کی آمد ہے جی. یہ تو وہ بی بی ہے, میں سرائکی پڑھا. ہاں بسم اللہ, بسم اللہ, آزاد, بسم اللہ. بہت ہی مقصد ہے جڑا ساڈی سرائکی دے وچ بی بی سینڈ سیدہ دا نام پا کے, یہ تو بادشاہ دی بھیڑ جا امام حسین کو بچائے. حضرت امام حسین بادشاہ نبیاں دی لج بچائی, اور جائیں حضرت امام حسین بادشاہ کو بچائے. اون بی بی دی اج آمد ہے. مالک 12ویں شہنشاہ دی بادشاہ حسین کو سارے کو اج دی مبارکباد پیش کرے نے. بی بی دی عظمت بہت بڑی ہے. آباد رہو, سلامت رہو. کوئی قصیدہ میرے دل ہے جی. حضرت امام حسین بادشاہ دا میں تو خیام دا ودہ سنا, کیونکہ مولا دے خیام دا ودہ بی بی سیدہ کو زیادہ پیارے ہے. اس دی وجہ ہے جو بھیڑ بھرا دی آخری ملاقات ہے. 5 منٹ ہیں آپ کے پاس. بسم اللہ, بسم اللہ, بسم اللہ. انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا. مسلمانوں جڑا وسدے آئین کوئی سوالی منگنا ویا منگدا کچھ نہ. علی دیاں دیاں دے بوہے تے آیت تطہیر پڑھیا. بیویاں کو پتہ لگ ویندا ہے بوہے تے کوئی سوالی آگے. ڈا محرم دنی آبرو کٹے ہوئے خون نہاتا ہوئے ایڈا زخمی آئی سجے دیا کھبے لگویں دیئے. بھیڑ دا دروازہ
آیت تطہیر پڑھی حسین بی بی دے اماں ونڈے کون سوالیے جڑا ایڈے اوکھیلے میرے بوہے تے منگن آئے دائی آئی جلدی دن آل پچھا ہٹی دے بی بی اجڑ گئی پترہ مویا بھرا بوہے تے منگن آئی بی بی دے حکم انجاک بہر کیوں ودا رک دیں کنا بھیڑا بھرا ودے پردے ہوندے تیری فوج مو گئی بھیڑ دی فوج حاضری سیدہ دے بھیڑ آیا ملن آئیم ہی کمینے تیر مارا ہے جڑا میری پیشانی لگے وڈیاں برداشت کرو ایسو او امارو ایسی جڑی میرے سینے تے سمدھی ہے اندروں آدھی بابا اندر لنگا جے تو آنکھ سے تمیرو صحیح نہیں مجروح آدن قبلہ زخمی مجروح تصویر امامت دی جناوچ وی خیام دے آئی کیڑی حالت اس کمزور کمر مغموم نظر اب شکال غریب بنائی سین فرمایا تھک بیا ہو سے توڑے ہونتا کڈ گھن سائی پیچھے نالی آرام دے ہے وہ سجدہ دیوے وہ مظلوم مسافر بھائی بی بی عدی حسین اندر لنگا مولا اندر آئین بی بی عدی حسین تیرے اکبر دے ارمان تیرے مہمان دے ارمان سیدہ دے پرسہ ہو گیا میری پرانی پوشاک لایا ابن حافظ محمد علی خان میرے بابا پڑھدا ہوں دے جنہ بھیڑ اکھت پرانی سنیت بی بی عدی انگشتری سلیمان دی زیرہ داؤد دی دستار نانے دی جی میں امیریں اومیں امیر بن کے وائن بہرنے بھیڑ دے سارتے بہت سڑے کدے گھینیا پوشاک پرانی بی بی ہون پیندے جگ پردیسی تون دیکھ گھنے اور لا دے تائیں میری لاش تے لٹ پائے ویسی سیدہ دے کوئی مندری اتے کوئی بھی اماما کوئی کمر باندھ گھن ویسی اجو مرن دے بعد وہ تدبیر دے تن تے وہ پوشاک یار ہے ویسی اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین خداوند متعالی آپ کی زبان میں مزید تاثیر اور برکت عطا فرمائے ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے آخری زیارت نہ ہو بار بار مولا کی بارگاہ میں آنا نصیب ہو میں شکر گزار ہوں شہباز پاکستان اظہر عباس بلوچ صاحب مولا آپ کی زبان میں مزید تاثیر عطا فرمائے آئیے پروگرام کا آخری وقت اپنے وقت کے امام کو یاد کریں ان کے ظہور کی دعا اللہم عجل ولیک الفرج say